नवाज शरीफ का बैग पैक लंदन के लिए तैयार है। अभी तक पहले वाले 9 मई की जुडिशियल इंक्वायरी भी नहीं करवाई गई, सिर्फ इंतशार से बचने के लिए जलसा मुलतवी करने का ऐलान किया। 8 सितंबर को किसी किस्म की रुकावट बर्दाश्त नहीं करेंगे, अब जो मर्जी हो जाए, हर जिले के अंदर जलसा किया जाएगा। आप सब पर सलाम थी, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, क्या हुकूमत जो है वो घुटने टेकने पर मजबूर हो गई है, हाथ बढ़ाने पर मजबूर हो गई है, क्योंकि बहुत सी चीजें गोइयां चल रही हैं कि जो जेल के अंदर मुलाकात करवाई गई आज़म सवाती की, कल सुबह जो 7:30 बजे मुलाकात थी, उस मुलाकात के पीछे हुकूमती ईमा के ऊपर राबिता किया गया था। हुकूमती किसी वजीर ने आज़म सवाती साहब और अली अमीन गंडापुर के साथ राब्ता किया और राबिता करने के बाद उन्हें कहा कि आप जाके मुलाकात करके ये कैंसिल करवाएं, ये ना करवाएं। इस व्लॉग के अंदर सबसे पहले बात करते हैं कि जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अडियाला जेल से पैगाम दिया। उन्होंने कहा जी, खत्म नबूवत के हसास मामले के हवाले से दीनी जमातों के इस्लामाबाद में एहतजाज का इम्कान था, जिसके नतीजे में तसादुम का खदशा था, इसलिए इस्लामाबाद में अपना जलसा मुलतवी किया। अगर गुज़श्ता रोज जलसा करते तो साजिशों की जानिब से एक और 9 मई होने का खदशा था, जबकि ये सामने है कि अभी तक पहले वाले 9 मई की जुडिशियल इंक्वायरी भी नहीं करवाई गई। सारी पार्टी बिलखुसूस वर्कर्स को जलसा मुलतवी होने का रंज और गुस्सा है, और मैं भी ये समझता हूं कि ये जलसा होना चाहिए था। इमरान खान कहते हैं, लेकिन मामले की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए सिर्फ इंतशार से बचने के लिए जलसा मुलतवी करने का ऐलान किया। वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ मुल्क की वाहिद जमात है जिसे इस्लामाबाद में जलसे की इजाजत नहीं मिल रही। मैंने इस्लामाबाद का जलसा आखिरी मर्तबा मुलतवी किया है। 8 सितंबर को किसी किस्म की रुकावट बर्दाश्त नहीं करेंगे, अब जो मर्जी हो जाए, हर जिले के अंदर जलसा किया जाएगा। फिर उन्होंने ये कहा कि नवाज शरीफ का बैग पैक लंदन के लिए तैयार है, सिर्फ जरूरी सामान उठाना है। मैंने किसी फॉर्म 47 की हुकूमत से कोई बातचीत नहीं की, ना मैं करूंगा। जब भी इनको खदशा होता है कि पीटीआई के एस्टैब्लिशमेंट से कोई बात हुई है, इनको फौरी तौर पे 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन याद आ जाता है। ये सब चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन के लिए हो रहा है। इस वक्त इनकी 2 गेम्स जारी हैं। अगर ये फाइज ईसा को एक्सटेंशन ना दे सके तो फिर सीनियरिटी पर असरअंदाज होकर अंदर से अपना बंदा लाएंगे। ये दोनों सूरतें नाकाबिले कबूल हैं। अगर इन्होंने ऐसा किया तो मुल्क भर में भरपूर एहतजाज किया जाएगा। फिर वो ये भी कहते हैं कि मैं मुल्क की सबसे बड़ी जमात का सरबराह हूं, मैंने जीरो से पार्टी शुरू की और 28 साल से आइन के अंदर रहकर जिदोजहद कर रहा हूं। अल्हम्दुलिल्लाह अवाम में इस कदर मकबूलियत है कि मुझे किसी बैसाखी की जरूरत नहीं है। मेरी पार्टी को 8 फरवरी को 180 से ज्यादा सीटें मिली। फैज हमीद का ट्रायल मिलिट्री के किसी अंदरूनी मामले की वजह से है, तो अपने मिलिट्री कवानीन के तहत जो चाहे करें, मगर 9 मई को फैज हमीद से मिलकर साजिश का इल्जाम जो है वो मज़हका खेज है। और उससे भी मज़हका खेज ये हमारा है कि ये ट्रायल भी ओपन नहीं किया जा रहा। अगर 9 मई में फैज हमीद मुलव्वस था तो उसका ओपन ट्रायल हो, क्योंकि ना ये मिलिट्री का अंदरूनी मामला है, ना ही ये खुफिया इंटरनेशनल मामला है। उन्होंने कहा 9 मई का इल्जाम हम पर लगा हुआ है और हम ही ये चाह रहे हैं कि उसका ओपन ट्रायल हो। इस पर मेरी पिटीशन भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर जेल तवा है, जिसे फाइज ईसा दबा के बैठा हुआ। अगर कमीशन बन जाए और 2 चीजों का तायुन हो जाए कि मुझे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अगवा का हुक्म किसने दिया था और सीसीटीवी फुटेज को किसने चुराया था, तो 9 मई का मामला फौरी हल हो जाएगा। इमरान खान ने यह भी कहा कि अगर हमीदुर रहमान रिपोर्ट के ऊपर अमल हो जाता तो मुल्क में 3 मार्शल लॉ न लगते और ना ही आज गैर एलानिया जुज़वी मार्शल लॉ नाफिज होता, बल्कि आज मुल्क के अंदर जमहूरियत होती। फिर उन्होंने ये बात की कि रजीम चेंज के बाद हमारी पार्टी के लोगों को यह पैगाम दिया गया कि हम इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नामो निशान मिटा देंगे। इसीलिए चंद लोग उनके साथ चले गए और तहरीक इंसाफ के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की। खान साहब कहते हैं कि मैं ला इलाहा इल्लल्लाह का मानने वाला हूं, कामिल यकीन है कि इज्जत और जिल्लत अल्लाह देता है और आज भी मैं इस आजमाइश पर अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं और सब्र से काम लेता हूं, क्योंकि इस आजमाइश को अल्लाह के सिवा कोई खत्म नहीं कर सकता। वो कहते हैं जब आप मुश्किल में होते हैं तो ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान होता है और अल्लाह ने कुरान में सब्र का दर्स दिया। अल्लाह फरमाता है कि मुश्किल वक्त आपकी आजमाइश है और मुझे ये पता है कि मैं अल्लाह की मर्जी से जेल में हूं, क्योंकि अल्लाह ने ये मेरे लिए ऐसे ही लिखा हुआ था। इस कामिल ईमान का तकाजा है कि ना मैं घबराया हूं ना मेरी कौम घबराए। हम अपनी हकीकी आज़ादी की जिद्दोजहद पर साबित रहेंगे, हर हाल में वो जारी व सारी रखेंगे और इंशाल्लाह कामयाब होंगे। अब पूरी कौम जो है वो 8 सितंबर के जलसे की तैयारी करे और उसे कामयाब बनाए। ये वो पैगाम है जो अडियाला जेल से बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कारकुनों के नाम भिजवाया। लेकिन जहां पर उन्होंने इस पूरी गुफ्तगू में यह कहा कि जहां पर हुकूमत को यह लगे
کہ پاکستان تحریک انصاف کے اسٹیبلشمنٹ سے رابطے استوار ہو رہے ہیں تو ان کے رنگ پھیکے پڑ جاتے ہیں، ان کے رنگ اڑ جاتے ہیں۔ اب کل سے لے کے اب تک ہم نے یہ دیکھا ہے کہ مصدق ملک صاحب یا رانا ثناء اللہ صاحب وہ یہ بات کرتے ہیں کہ یہ جو طرز تخاطب ہے آپ کا کہ ہم آئیں گے جیل توڑوا کے چھڑا کے لے جائیں گے یا ہم اسلام آباد پہ چڑھائی کریں گے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کی جو گفتگو ہے نا وہ نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ اس طرح کی گفتگو کریں گے پھر آپ کو جلسے کی اجازت نہیں ملے گی۔ یعنی کوئی سافٹ کارنر پیدا کر رہے ہیں کہ جلسے کی اجازت دے دی جائے، اگر اس طرح کی گفتگو سے یہ پرہیز کریں تو جلسے کی اجازت دے دیں۔ جلسے کی اجازت دے دی تو وہ ایک کھوکھلا پن جو ہے وہ تو ملیا میٹ ہو جائے گا۔ تو حکومت جلسے کی اجازت کس طریقے سے دے سکتی ہے؟ رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی بات کی، انہوں نے کہا کہ اگر اسی طرح کے رویے اپنائیں گے تو پھر کچھ نہیں ہوگا، رویے تبدیل کرنا پڑیں گے۔ کیا حکومت مائل ہو رہی ہے اس سارے کاموں پہ؟ لیکن حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے اپوزیشن اتحاد نے نئی حکمت عملی پہ غور شروع کر دیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیوں سے استعفیٰ دینے پہ غور شروع ہوا ہے۔ قائمہ کمیٹیوں کی سربراہی اور جن کمیٹیز میں رکنیت ہے وہ چھوڑ دی جائے۔ قائمہ کمیٹی سے استعفوں کی تجویز جو ہے وہ محمود خان اچکزئی صاحب نے دی ہے اور قائمہ کمیٹی چھوڑنے کی تجویز حکومت پر دباؤ بڑھانے کے لیے دی گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے تجویز پر مشاورت شروع کر دی اور قائمہ کمیٹیوں سے استعفوں سے متعلق جلد حتمی فیصلہ بھی کر لیا جائے گا۔ لیکن یہ قائمہ کمیٹی سے استعفے کی بات ہے۔ ہم نے یہ دیکھا تھا کہ پنجاب حکومت سے جب استعفے دیے گئے، وفاقی حکومت سے جب استعفے دیے گئے، خیبر پختونخوا کی حکومت کو جب ختم کیا گیا تو اس کے بعد بے شمار رہنما یہ مانتے تھے کہ یہ غلط اقدام تھا ہمارا، ہم پاور سے جب باہر ہوئے ہیں تو ہمارے اوپر دیگر قدغنیں لگ گئیں، جس پہ پرویز الہی صاحب بھی یہ بات کرتے تھے اور بھی بہت سے رہنما کرتے تھے۔ لیکن وہ یہ کہتے تھے کہ خان صاحب کا فیصلہ اٹل تھا، خان صاحب نے جو کہا اس پہ منوان عمل ہو گیا، لیکن دانشمندانہ طور پہ اگر ایکٹ کرتے تو ہمیں پارلیمنٹ سے باہر نہیں آنا چاہیے تھا۔ لیکن اب کی بار جو تجویز ہے یہ ابتدائی طور کے اوپر بھی تھی کہ پارلیمنٹ سے پھر باہر آ جائے، لیکن بعد میں بات کی گئی کہ نہیں، یہ بات نہیں کرنی۔ جب فارم 45 اور فارم 47 والی باتیں ہوئیں، جب انہوں نے کلیم کیا 180 نشستیں ہماری ہیں، جب 80 تک انہیں محدود کر دیا گیا تو اس وقت بھی باتیں ہوئیں کہ یہ جو لے دے کی سیاست ہے چھوڑ دیں، نکل آئے باہر، پوری عوام کی سیاست کرتے ہیں۔ لیکن اس وقت بھی بات کی گئی کہ یہ لبادہ ہے، یہ ہمارے لیے لحاف ہے، یہ ہمارے لیے کور ہے، یہ ہمارے لیے پروٹیکشن ہے کہ جتنے رہتے ہیں اس پہ بسم اللہ کر کے بیٹھے رہیں، تگودو کرنی ہے تو ساتھ ساتھ کرتے رہیں۔ تو اس لیے وہاں پر یہ سوچا گیا تھا کہ پارلیمنٹ سے اس بار باہر نہیں آئیں گے۔ لیکن اب محمود خان اچکزئی صاحب والی جو سفارش ہے یا تجویز ہے وہ یہ ہے کہ قائمہ کمیٹی سے آپ باہر آ جائیں۔ قائمہ کمیٹی سے باہر آنے کے بعد کیا فائدہ ہوگا؟ حکومت کو کیا فائدہ ہوگا یا حکومت کو کیا نقصان ہوگا؟ اپوزیشن کو کیا فائدہ ہوگا یا اپوزیشن کو کیا نقصان ہوگا؟ قائمہ کمیٹیز جو ہوتی ہیں اس کے اندر آپ کو اپوزیشن کے لوگ شامل کرنا پڑتے ہیں، اپوزیشن کی رائے کو شامل کرنا پڑتا ہے، اور اپوزیشن کی رائے کو آپ شامل نہ بھی کریں تب بھی اپوزیشن مقدم ہوتی ہے اس قائمہ کمیٹیز کے اندر، جہاں پہ کلی طور پہ مشاورت ہوتی ہے۔ بے شمار جو بل ہیں وہ قائمہ کمیٹیز کو ریفر کر دیے جاتے ہیں، اس کے اوپر بات ہوتی ہے، پھر اس کے بعد نتائج نکالے جاتے ہیں، اور حکومت اس ضمن کے اندر یہ موقف اپناتی ہے کہ اس کمیٹی میں رائے تو اپوزیشن کی بھی شامل تھی۔ تو یہ کس طریقے سے ہو سکتا ہے؟ یعنی پچھلے دنوں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ عمر ایوب صاحب نے، پاکستان تحریک انصاف کے ایک رہنما تھے، قائمہ کمیٹی کے وہ ممبر تھے، وہاں پر باتیں ہوئیں، عمر ایوب صاحب نے بتایا کہ یہ ہمارے رہنما ہیں جو صرف اور صرف ریاستی اس وقت جبر کی وجہ سے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، یہ اپنے حلقے سے غائب ہیں اور ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہو رہے ہیں۔ تو دوسری طرف سے بات ہوئی تھی یا تو سیاست کر لیں یا کام کر لیں، جس پہ غصہ ہو کے عمر ایوب صاحب باہر آ گئے تھے۔ تو اب ان کا ارادہ یہ ہے کہ قائمہ کمیٹیز کو غیر فعال کروایا جائے۔ قائمہ کمیٹیز جب فعال نہیں ہوں گی تو حکومت کے اوپر ایک پریشر ہوگا اور شاید وہ ٹیبل ٹاک کے اوپر آ جائے۔ کیا حکومت کے ساتھ ٹیبل ٹاک ہو سکتی ہے؟ کیونکہ خان صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ فارم 47 والوں کے ساتھ ہم بات چیت نہیں کریں گے۔ دوسری طرف وہ اشارہ بھی دے چکے ہیں کہ ان کے رنگ کیوں اڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ کیا راستہ کوئی کھل رہا ہے؟ بیک ڈور ڈپلومیسی کوئی ہو رہی ہے؟ کیونکہ ادھر شائبہ تو تھا کہ صبح جس نے بھیجا یا اعظم سواتی صاحب صبح بغیر اجازت کے بھی جب چلے گئے تو وہ جا کے ملاقات بھی کر رہا ہے، تو اس سے تو یہ تاثر ملتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ کوئی گیم سیٹ ہو رہی ہے، اور وہ گیم جو ہے کسی کے موہرے شطرنج کے ایسے ہلا دے گی کہ وہ واپس اپنی جگہ پہ نہیں آ پائیں گے اور پیادے ان کو گھیر کے بیٹھے ہوں گے اور بادشاہ سلامت سر کھجارے ہوں گے۔ کیونکہ خالد صاحب نے بیچ میں جو بات کی کہ بیک پیک ہے، اب یہ بات سورسز سے بھی ہو سکتی ہے، کنفرمیشن سے بھی ہو سکتی ہے، وعدے وعید سے بھی ہو سکتی ہے،
امیجنیشن بھی ہو سکتی ہے یا سیاسی منطق بھی ہو سکتی ہے، لیکن پہلے جو 3 عوامل ہیں ان کو رد نہیں کیا جا سکتا، آپ ان سے صرف نظر نہیں کر سکتے۔ دیکھیں کہ آنے والے دنوں میں حالات کس کروٹ بیٹھتے ہیں، یا یہ اونٹ جو ہے وہ کسی کروٹ بیٹھنے کی بجائے اٹھ کے سرپٹ دوڑنے لگتا ہے۔ اندازہ، ایسا اندازہ کہ جو کوئی خال لگا سکتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔